سبحان اللہ صحابیہ لجپال نبی جو غلام آ بخاری شریف جی حدیث آ تے صحابی محبوبن جی دربار میں بیٹھو ہو اکھن ماں لڑک لاری رہے ہو روئی رہے ہو مدینے وارے سائیں جی دربار میں روئی رہے ہو پن فرمائن تھا اے صحابی اے مجھو آستانو مجھی دربار مجھو اے مدینہ شریف روندنن کے کھلائن جو شہر آئے ایتے جے کو روندو ہی دو آسو کھلندو کھلندو واپس بھی دو آ او تو ان حیات طیبہ میں ہن وقت بجے کرے نا کو مدینہ شریف میں ونجے کو روندو بھی دو تو کھلندو کھلندو پو واپس بھی دو آ ڈاکٹر یہ گالا کنے نا جن مدینو ڈٹھو آ انہن کا پوچھا کیو جن مدینے شریف جی زیارت کئی آ جن مدینے شریف میں ونی محبوبن جی آستانے جی زیارت کئی آ انہن کا پوچھا کیو تو محبوب جی محبت مدینے وارے سائیں جی شفقت مدینے شریف میں اج بھی جاری ہے ساری ہے او حافظ عبدالغنی نعت پہ پڑھی مجھے مرشدن کریمن جی تے ڈاڈا قرب دی نئی قربائتا ڈاڈا قرب دی نئی قربائتا جے کے آیا اتے آسائتا پھری تجھے پاڑے میں ڈھولا تجھے پاڑے میں واہ دیس تجھو دلوارو واہ دیس تجھو دلوارو واہ دیس تجھو دلوارو او تجھو شان آہے ڈاڈھو پیارو پری تجھے پاڑے میں پری تجھے پاڑے میں سبحان اللہ سبحان اللہ جے مدینے وارے سائیں جی محبت آئے اکھوں کھولے وے عجب جے مدینے پاک میں ویندے مجھے محبوب جی محبت ملی ویندے او صحابی اکھن ماں لڑک پیو لاڑے روئے پیو حبیبن فرمائس مجھے دربار میں جے کو روندو ہی دو آ جے کو اکھن ماں پانی وہاں ہی دو آ سو وین دو آ تا کھلندو کھلندو وین دو آ او مجا صحابی تو چھوٹو روئی عرض تو کرے یا رسول اللہ او مجا محبوب او مجا حبیب روان تو تجنے ماں مدینے شریف میں ایندو آیا جنے تجھے دربار میں ایندو آیا تا ایند آئیوں تجھو چہرو دسند آئیوں او حبیب تجھے مسجد نبوی میں اچھی تجھے جمال جی تجھے کمال جی گالیوں کرے دل ٹھاریندا آہوں او مجا محبوب ہانے روواں تھو تمشر جے میدان میں تو حبیب کے اللہ تعالی عزت وارو بنائیندو عظمت وارو بنائیندو شان وارو بنائیندو او حبیب تو نبین میں نروار ہوندے تو رسولن میں رسولن جو سالار ہوندے او محبوب ہانے روواں تو الائے مشر میں مجھے یاد ایندائی علینا سبحان اللہ او عاشقن کے مدینے وارے جی محبت رکھن وارن کے جہنم جو فکر نہ ہے جہنم جو ڈپ نہ ہے جنت جی خوشی نہ ہے انہن جی دل میں محبت آ وے چاہن تھا جے محشر میں ہجوں تب مدینے وارے تاجدار جو دیدار ہوجے سبحان اللہ عاشق وہ نہ ہے جے کو جہنم جے ڈپ کا مدینے وارے سائیں سا محبت رکھے یا جنت دے آسرے سا محبوب سا محبت رکھے اڑے جنت تے مدینے وارے جے غلامن جے لائی بنائی ویا جہنم جی ان کے کا پرواہ نہ ہے جن جی دل میں مجھے محبوب مصطفیٰ جی محبت سمائے اللہ
نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے سکون قلب ملتا ہے مدینے والے کو یاد کرنے سے. سبحان اللہ. یا رسول اللہ رواں تو او مجھا حبیب ہانے رواں تو حشر میں تجھو پاڑو ملندو الائے نا تجھی صورت دسن کا ملندی الائے نا. حبیبن کا یہ سوال جو کہیں مجھا محبوب کندھ جھکائے وہی رتا خاموش تھی وہی رتا دیر نہ گزری آ جبریل امین لہی آیو آ. سبحان اللہ. جبریل آیو حبیبن کی عرض کی یا رسول اللہ پنجے غلام کے چو تو جن جی جن سا محبت ہوندی وہ ان سا گڈ جنت میں موکلیو ویندو. صحابی تو چوے محبوبن کریمن کندھ مبارک متھے کھڑی فرمایو وا انت ما من احببت. او صحابی قیامت دے ہارے تو ان سا گڈ اٹھاریو ویندے جیسا تجھے دل جی محبت آہے. او ٹیپل وارو او تیرا مراد وارو بدھو جن جی محبت دنیا سا ہے سو ان کے دنیا مبارک ہوجے جن جی حب پیسے سا ہے سو پیسے سا گڈو تھاریو ویندو جن جی حب پنجے مال سا ہے پنجے عیال سا ہے او پنجے عیال سا گڈو تھاریو ویندو. پر بدھو او مانو جن جی محبت مدینے والے سائیں سا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. او حضرت ابو ہریرہ تو فرمائے جڑے محبوبن کریمن فرمایو تما ان سا گڈو تھاریا ویندو جیسا تما جی محبت ہوندی. حضرت ابو ہریرہ تو چوے مدینے پاک میں یا گال ہلی بئی ایڈی خوشی تھی بئی عید تے بسا ایڈی خوشی نہ کندا ہویا سی جتری ان گال تے اسا خوشی پیا کیوں جو اسا جی محبت حسنین جنانے سا ہوئی.